अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, इंडिया, यूएसए, कनाडा, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, बेल्जियम, ऑस्ट्रेलिया, तंजानिया, बर्मा, नेपाल, बांग्लादेश, इसके साथ साथ सऊदीया, यूएई, जहां से भी लोग हमें सुन रहे हैं सबको कहेंगे जनाब अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते और सत श्री अकाल। मैं हूं जाहिद खान देसी डोज की तरफ से। और जनाब आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरे सॉन्ग को माशाल्लाह बहुत अच्छे कमेंट्स आए, काफ़ी लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया, बल्कि ऑलमोस्ट 99% लोगों ने जनाब बहुत अच्छे कमेंट्स किए। सबका शुक्रिया अदा करता हूं मैं। और इस तरह के सॉन्ग आपके लिए आते रहेंगे। कंटेंट हमारे पास तो है नहीं है, टैलेंट हमारे पास है नहीं है, टैलेंट तो सारा दाएं बाएं भरा हुआ है, आगे पीछे भरा हुआ है। और अब बात करते हैं कि जी करंटली एक दो दिन में वाईटी के ऊपर क्या हो रहा है, किस तरह की हरकत व सकनात, किस तरह की प्लानिंग्स हो रही हैं, किस तरह के एक 2 नंबर ड्रामे क्रिएट किए जा रहे हैं वो उस दांतों वालों को लेके। काफ़ी सारे बहनोई उसके परेशानी के आलम में हैं, और बल्कि काफ़ी सारे जो उसके साले हैं वो भी काफ़ी परेशान हैं, और काफ़ी सारी सासें उसकी परेशान हैं कि जी सदाम किधर गया, और सदाम तो गायब हो गया, सदाम को किडनैप किया गया, और फिर सदाम बेचारा सुपरमैन बन गया, उसकी जनाब वो पैदल अपने घर पहुंच गया 1-2 घंटों में एवरीथिंग। फिर सदाम का वीडियोस आना शुरू हो गई स्पेशल युगंडा की हथनी की तरफ, यानी बेताशा और फाशा औरत की तरफ, कि वो सिर्फ और सिर्फ उसी के साथ राब्ते में। और हम ये चीज़ तो लिटरली प्रूव कराना चाह रहे थे कि ये बेसिकली ये बंदा किसने हायर किया हुआ है, किसके कहने के ऊपर ये सदाम ने इस तरह की जो वीडियोस अपलोड करना शुरू कर दी थी। कि इसमें यानी 1-2 बंदे हैं, एक औरत और एक मर्द है जो इस गेम को चला रहा है। एफआईए में इसकी दरख्वास्त दी जा चुकी है, एफआईए के ऊपर इसमें कार्रवाई हो रही है, और वेरी सून इसके ऊपर एफआईआर होगी, और वो तमाम कड़ियां मिलाई जाएंगी, तमाम डेटा रिकॉर्ड दिया जाएगा कि किसके साथ किस किस टाइम पे क्या क्या बात होती रही है सदाम की मुख्तलिफ लोगों के साथ। इस न्यूड और गंदी तरीन वीडियोस बनाने के लिए सदाम को किस किस बंदों ने बोला, और डेली बेसिस पे सदाम किन लोगों के साथ राब्ते में था, और किन लोगों की जो गाइडलाइन लेके ये बंदा चला हुआ था। उसमें ये युगंडा की हथनी भी है, इसकी भी वो वॉइस रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है, जो उसने अपने एलविस में बैठ के सदाम को इंस्ट्रक्शन दे रही थी कि सदाम में कल वीडियो आनी चाहिए। ये सारा कुछ जो है ओबियसली जब एक क्राइम होता है तो एक क्राइम के पीछे जो उसको क्राइम करवाता है वो भी उतना ही जुर्मदार होता है। और जो हमारी पहली एप्लीकेशन थी उसके ऊपर भी काम शुरू हो चुका है, वो भी फाइनलाइज हो चुकी है। उसके लिए भी हम इंशाल्लाह ताला एफआईए की जो भी न्यूज़ होंगी वो आपको नहीं बताएंगे। एनीवे एफआईआर करवाने के बाद हम आपको बताएंगे जी एफआईआर हो चुकी है, फलां फलां बंदे इसमें नॉमिनेट थे, फलां फलां बंदे इसमें हमने अरेस्ट करवाए हैं। ओबियसली अगर साइबर क्राइमिंग में किसी किस्म का भी जो लॉ होता है जिस कानून के तहत अगर मेरे ऊपर भी एफआईआर होती है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, होनी चाहिए। हमारे लिए भी कानून उतना ही है। अगर हमारे ऊपर एप्लीकेशन होती है, हमारे ऊपर कार्रवाई होती है, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा साइन होगा कि मेरे साथ साथ कई और लोगों के ऊपर भी एफआईआर होती जाएंगी, ताकि ये जो वाईटी के ऊपर इस टाइप की स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं ये बंद हो जाएंगी, ये रुक जाएंगी, ये स्टॉप हो जाएंगी। लेकिन जिन्होंने स्टेटमेंट्स दी हैं साथ साथ जाएंगे वो भी। एक नहीं पता नहीं कितनी एफआईआर होनी है। इसका पहल करने की बात होती है कि हम चाहते हैं कि डिपार्टमेंट्स महकमे जो हैं ये एक्टिव हो, इनको काम करने का पता होना चाहिए कि हमने काम करना है। सही है, इसमें कुछ नहीं होता है कि जी आप काम महकमा कर रहा है तो ऑब्वियसली मेरे ऊपर भी दरखास्त है, मेरे ऊपर भी कार्रवाई होगी, होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए जी। हम तो चाह रहे हैं कोई ऐसा स्टेप उठे कि जो बेस बने कि जी वाकयातन ही ये डिपार्टमेंट्स काम करना शुरू हो गए हैं। और जब एक आधी एफआईआर होगी, फिर उसके बाद एक और एफआईआर होगी, फिर एक और एफआईआर होगी, तो फिर यानी ये काम रुक जाएगा, बेल्स भी हो जाती हैं, कोई बड़ी बात नहीं। किसी ने घबराना नहीं है, घबराना किसी ने भी नहीं है। एफआईआर होती रहती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, जमानतें भी होती रहती हैं। जस्ट बेफिक्र होके आप लोगों ने भी जिगरा बड़ा रख के आना है हमारे सामने। और अभी जो जिस तरह की ये युगंडा की हथनी ने, इस बेताशा औरत ने जिस तरह की कल वीडियो अपलोड की, जिस तरह उसने दिलबर की बच्चियों को, क्या दिलबर की छोटी बच्चियों को जो बोला गया वो भी हम आपको सुनाते हैं। जी जनाब, तो ये सुनिएगा। जरा तू सब्र कर। कल जो तुमने गालियां निकाली है ना गश्ती के बच्चे चाचा, उसके लिए व्लॉग मेरा बाद में आएगा, और ऐसा व्लॉग आएगा ना
کہ تیری رن، تیری یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں، تیری بہن، تیری ماں، تیری بابیاں، سب کی میں نے آج ایسی پاڑنی ہے، ایسی پاڑنی ہے، ایسی پاڑنی ہے نا کہ یہ دونوں ہاتھ ان کے اندر جب میں نے دینے ہیں نا تو یہ گھوڑے کے اس سے بھی بڑے ہیں، یہ ذہن میں رکھو، یہ گھوڑے کے اس سے بھی بڑے ہیں، یہ ذہن میں رکھو۔ دگڑ دلیا، تیری بہن دی، تیری ماں دی، تیری رن دی، تیری چھوٹی چھوٹی بچیاں دی، گشتی کے بچوں، تم لوگ غریب کے ساتھ ظلم کرتے ہو، تم لوگ اس کے پیچھے بھاگتے ہو جو کچھ کر نہیں سکتا۔ تگڑ دلو، ادھر ہماری طرف آؤ، تم لوگوں کو پتا چلے۔ اتنی مجھے گالیاں آ رہی ہیں ان لوگوں کو، ویورز، مجھے بہت گالیاں آ رہی ہیں ان لوگوں کو، میں کیا کروں؟ لیکن پاگل، دماغی توازن کھو بیٹھی، اور چھوٹی چھوٹی بچیوں کو اس نے کیا کیا سٹیٹمنٹس دی ہیں، اور کس طرح سائیکو پیشنٹ بن کے اس نے گالیاں نکالی۔ اور جن لوگوں نے اس کی ویڈیو دیکھی، آپ کو اس کے فیس سے پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ کس قدر، یعنی اس وقت جس کو بولتے ہیں نا کہ ایک سائیکو پیشنٹ جیسے نہیں ہوتا، سائیکو پیشنٹ کی طرح یہ بھونک رہی تھی، کتے کی طرح، خیر کتی کی طرح، سوری کتا نہیں اس کو بول سکتے کیونکہ یہ کتی کی طرح۔ اور جو پھر اس نے مختلف قسم کی سٹیٹمنٹس دی کہ یہ کس کے ساتھ ان کی ملتی ہیں، سمام آگے پیچھے، ایوری تھنگ ریکارڈڈ پڑی ہوئی ہیں۔ اور جو درخواست ایف آئی اے میں ہماری گئی ہوئی تھی، اس کا ڈائری نمبر، وہ بھی اس کے اوپر بھی کارروائی شروع ہو چکی ہے۔ اور ملک صدام نے ہمارے ساتھ جو ویڈیوز بنائیں، اس کی ایف آئی اے میں پراپر درخواست ہے، اور اس درخواست میں ہم نے اس کو اس بات کے اوپر گائیڈ لائن کرنے کے لیے، یا جن بندوں نے ان کو ہائر کیا ہوا تھا ان کے بھی نام ہم نے لکھے ہوئے ہیں کہ وہ کن کن لوگوں کے پاس جا کے بیٹھتا ہے، کن کن لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہے، اور کون کون بندوں نے اس کو یہ بات بولی ہے کہ جی اس کے خلاف ویڈیوز بناؤ، صدام ویڈیو چاہیے ہمیں دیسی ڈوز کی طرف، یا دیسی ڈوز کی بہن کے اوپر کل شام کو مجھے ویڈیو چاہیے۔ پھر ایک اور بڑے ڈیسنٹ سے پرسنز ہیں جن کو تو بدتمیزی کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے، ان کی تمام ریکارڈنگ، تمام ایلویز ریکارڈ ہے ہمارے پاس، جہاں سے وہ سٹارٹنگ ہوئی، جن جن لوگوں کے پاس یہ بندہ بیٹھا ہوا تھا۔ اور اس کے اوپر بھی اوبیسلی ایف آئی آر ہے، اور اس کی تو بالکل ایف آئی آر کا آرڈر ہو چکا ہے، اور تمام ان لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا، ان کے موبائل نمبر، ایوری تھنگ، ان کا ڈیٹا ریکارڈ، کہ کون کس کے ساتھ رابطے میں تھا، کون کس کے ساتھ بات چیت کرتا ہے، کس قسم کی بات چیت کرتا ہے، سب کچھ سامنے آئے گا۔ بہت زبردست ویک ہے یہ، اس ویک میں بہت ساری زبردست سی جناب کام ہے جو وائی ٹی کے اوپر چل رہے ہیں، اس کو سٹاپ کرنے کے لیے زبردست سی کاروائیاں اس ہفتے میں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پازیٹیو رزلٹ ہوگا۔ کئی ایف آئی آرز اس میں کٹنی ہیں، نو ڈاؤٹ اس میں ایف آئی آرز ہونی ہے، نو ڈاؤٹ اس میں میرے اوپر بھی ایف آئی آر ہو سکتی ہے۔ اگر میرے اوپر ایف آئی آر ہو رہی ہے تو بہت اچھا ہے، اس کے ساتھ ساتھ میری ایف آئی آر کے ساتھ بیس بنتی کوئی اور 4-6 ایف آئی آرز بھی ہونی ہے، جس میں 2-3 بندے ادھر کے ہیں، اسلام آباد پنڈی کے، وہ بھی پراپر نامینیٹ ہیں، اور جو پروفیسر صاحب ہیں وہ بھی نامینیٹ ہیں اس میں، کافی سارے۔ یعنی کہتے ہیں کہ کسی چیز کا جب سٹارٹ ہوتا ہے نا تو اینڈ تب بھی ہوتا ہے، تو ویری گڈ، بہت اچھا ورک۔ ہم اپنے محکموں سے بہت خوش ہیں کہ کوئی بھی بندہ یہ بات مت بھولے، یا کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پاکستان کا قانون مفلوج ہے، پاکستان کا قانون حرکت میں نہیں آ سکتا، یا پاکستان کا قانون کیوں ابھی تک عمل درآمد نہیں کر رہا۔ جب ہم نے بولا کہ ہم اس کیس میں انوالو ہو چکے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا پازیٹیو رزلٹ آئے گا، اور اس کا بالکل پازیٹیو رزلٹ آنا شروع ہو چکا ہے۔ آپ سب لوگوں نے دعا کرنی ہے کہ اس کیس میں جڑے ہوئے جتنے بھی کرمنلز ہیں وہ سارے کے سارے گرفتار ہوں۔ جن لوگوں نے یہ سٹارٹنگ کی ہوئی ہے، جن لوگوں نے یہ گالی گلوچ کو ٹرینڈ بنایا ہوا ہے، جو میرے اوپر الزام لگا رہے ہیں، ہم اس چیز کو ثابت کریں گے کہ جی ہم نے یہ ٹرینڈنگ میں نہیں لے کے آئے، ہمیں کچھ بولا گیا ہے تو ہم آگے سے ہم نے جواب دیا ہے۔ ہماری ماں بہنوں کو جب انہوں نے گالیاں دلوانا شروع کی، جب انہوں نے گالیاں دینی شروع ہوئی، تو آگے سے پھول کوئی بھی نہیں برساتا۔ آج بھی جو ہماری ماں بہن کو گالی نکالے گا، ہم اس کو اسی طرح ہی گالی واپس دیں گے۔ اگر سائبر کرائم میں گالی کی، بولنگ کی ایف آئی آرز ہیں تو پھر بے شمار ایف آئی آر کٹیں گی، بے انتہا ایف آئی آر کٹیں گی۔ ہم تو بالکل بولتے ہیں کہ جس نے ہمیں گالی نکالی ہم نے اس کو گالی دی، اور تھینا ٹھوک کے بول رہے ہیں کہ جی ہم نے گالی دی اور ہم دیتے رہیں گے۔ اگر اس کے اوپر ایف آئی آر ہوتی ہے تو بالکل ہم ایف آئی آر لیں گے، اچھی بات ہے۔ اگر ان چیزوں کے اوپر ایف آئی آر بنتی ہے، یا ہونی بھی چاہیے ان چیزوں کے اوپر ایف آئی آر، تو انشاءاللہ تعالیٰ کنٹینیو بے شمار ایف آئی آر ہوں گی، ایک نہیں پھر بے شمار ایف آئی آر ہوں گی، اور کو سارے کے سارے اندر آئیں گے، اور جب سارے ایک ایک دفعہ اندر جائیں گے، سارے اپنی اپنی بیلز کرائیں گے، ساری اپنی اپنی سزائیں لیں گے،
تو اس کے بعد پھر جس میں جگرا ہوگا وہ بیٹھے گا ادھر. ٹھیک ہو گیا. اور آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ نے میرا سانگ شیئر کرنا ہے زیادہ سے زیادہ, بار بار سانگ کو سننا ہے, زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے محبت دینی ہے. نیکسٹ ویڈیو تک لیے اجازت. پاکستان زندہ باد.